बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम नाजरीन, इस बात में कोई शक नहीं कि मौत तो हर एक को आकर ही रहती है। किसी को अचानक मौत आती है, मसलन किसी हादसे के सबब या कुदरती आफात के सबब, जिनमें जलजले, सैलाब, आंधी, तूफ़ान और दूसरे वबाई अमराज शामिल हैं। तो किसी को बीमारी में, किसी को घर के बिस्तर में, तो किसी को मस्जिद में। मौत से इनकार नहीं किया जा सकता। मौत किसी की टलती नहीं। जब इसका वक्त आ जाए तो चाहे बादशाह हो या ग़ुलाम, अमीर हो चाहे फ़कीर, सफ़ीर हो चाहे मुशीर, ये किसी को नहीं बख्शती। चाहे ज़मीन के अंदर छुप जाए या आसमान की वुसअतों से महफूज हो जाए, लेकिन मौत जो है, जब इसका वक्त आ जाए तो आकर ही रहती है कि अपने असबाब खुद पैदा कर लेती है। इस वीडियो में मौत की हकीकत के बारे में बताएंगे और ऐसी चंद निशानियां भी बयान करेंगे जिनको साइंस भी तस्लीम करती है और मानती है कि मौत आने से कबल ये निशानियां हर एक पर ज़ाहिर होती हैं। जब ये निशानियां ज़ाहिर हों तो समझ जाएं कि मौत का वक्त करीब है। मुहतरम नाजरीन, खालिक़ कायनात ने हर नफ्स यानी जानदार के लिए मौत का वक्त और जगह मुतय्यन कर दी है। और मौत ऐसी शय है कि दुनिया का कोई भी शख्स, खा वो काफिर हो या फाजिर, हत्ता के दहरिया ही क्यों ना हो, मौत को यकीनी मानता है। अगर कोई मौत पर शक व शुबा भी करे तो उसे बेवकूफ़ों की फहरिस्त में शुमार किया जाता है, क्योंकि बड़ी बड़ी ताकतें और मशरिक़ से मगरिब तक कायम सारी हुकूमतें मौत के सामने आजिज़ व बेबस हो जाती हैं। मौत बंदों को हलाक करने वाली, बच्चों को यतीम करने वाली, औरतों को बेवा करने वाली, दुनियावी और ज़ाहिरी सहारों को ख़त्म करने वाली, दिलों को थर्राने वाली, आँखों को रुलाने वाली, बस्तियों को उजाड़ने वाली, जमाअतों को मुंतशिर करने वाली, लज्जतों को ख़त्म करने वाली, उम्मीदों पर पानी फेरने वाली, ज़ालिमों को जहन्नम की वादियों में झुलसाने वाली और मुत्तक़ियों को जन्नत के बाला खानों तक पहुँचाने वाली शय है। मौत ना छोटों पर शफ़क़त करती है, ना बड़ों की ताज़ीम करती है, ना दुनियावी चौधरियों से डरती है, ना बादशाहों से। इनके दरबार में हाज़िरी की इजाज़त लेती है। जब भी हुक्म खुदावंदी होता है तो तमाम दुनियावी रुकावटों को चीरती और फाड़ती हुई मतलूब को हासिल कर लेती है। मौत ना नेक साले लोगों पर रहम खाती है और ना ज़ालिमों को बख्शती है। अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद करने वाले मुजाहिदों को भी मौत अपने गले लगा लेती है और घर बैठने वालों को भी मौत नहीं छोड़ती। उखरवी अबदी ज़िंदगी को दुनियावी फ़ानी ज़िंदगी पर तरजीह देने वाले भी मौत की आगोश में सो जाते हैं और दुनिया के दीवानों को भी अपनी मौत अपना लुक़मा बना लेती है। मौत आने के बाद आँख देख नहीं सकती, ज़बान बोल नहीं सकती, कान सुन नहीं सकते, हाथ पैर काम नहीं कर सकते। मौत नाम है रूह का बदन से ताल्लुक़ ख़त्म होने का और इंसान का दारे फ़ानी से दारे बका की जानिब कूच करने का। तरक्की याफ्ता साइंस भी रुख को समझने से कासिर है। हालांकि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में वाज़े तौर पर ऐलान फरमा दिया है, रूह सिर्फ अल्लाह का हुक्म है। मौत पर इंसान के अमाल का खाता बंद हो जाता है और मौत पर तौबा का दरवाज़ा बंद और सज़ा और जज़ा का अमल शुरू हो जाता है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला बंदे की तौबा कबूल करता है यहाँ तक कि उसका आखिरी वक्त आ जाए। हर रोज़, हर घंटा, बल्कि हर लम्हा अपनी मौत के करीब तर होते चले जा रहे हैं। साल, महीने और दिन गुजरने पर हम कहते हैं कि हमारी उम्र कितनी हो गई, लेकिन हकीकत यह है कि इतने अय्याम हमारी ज़िंदगी से कम हो गए। मौत एक मुसीबत भी है, जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है, और वही तुम्हें मौत की मुसीबत पेश आए। अल्लाह ताला ने अपने कलाम के मुतअद्दिद आयात में मौत और उसकी हकीकत को बयान किया है।
جن میں سے چند آیات پیش خدمت ہیں۔ ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور تم سب کو تمہارے اعمال کے پورے پورے بدلے قیامت کے دن ہی ملیں گے۔ پھر جس کو دوزخ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، وہ صحیح معنی میں کامیاب ہو گیا، اور دنیاوی زندگی کو تو جنت کے مقابلے میں دھوکے کے سامان کے سوا کچھ بھی نہیں۔ سورہ آل عمران۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی کامیابی کا معیار ذکر کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس حال میں ہماری موت آئے کہ ہمارے لیے جہنم سے چھٹکارے اور حصول جنت کا فیصلہ ہو چکا ہو۔ اس زمین میں جو کچھ بھی ہے فنا ہونے والا ہے، اور صرف تمہارے پروردگار کی فضل والی، جلال والی اور فضل والی اور کرم والی ذات باقی رہے گی۔ سورہ رحمان۔ ہر چیز فنا ہونے والی ہے سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کی، کہ حکومت اسی کی ہے اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ سورہ قصص۔ محترم اور معزز ناظرین، اب آتے ہیں موت کی چند نشانیوں کی جانب۔ جب موت کا آخری وقت ہوتا ہے تو یہ 3 نشانیاں ہر ایک پر ظاہر ہوتی ہیں۔ پہلی نشانی یہ ہے کہ جسم کا وقت جب ختم ہونے والا ہوتا ہے تو آنکھوں میں آنسو چمکتے ہیں اور جسم کا درجہ حرارت گر جاتا ہے اور دوبارہ بحال نہیں ہوتا۔ ایسے وقت پر اسے شدید پسینہ بھی آ سکتا ہے۔ دوسری نشانی یہ ہے کہ اس وقت احساسات کم ہو جاتے ہیں، یعنی روح جب جسم کو چھوڑنے کے لیے بالکل تیار ہو، یعنی موت کے تقریباً 24 گھنٹے پہلے، تو ہاتھ، پاؤں اور باقی جسم کی جلد پر محسوسات ختم ہو جاتے ہیں اور اعضاء کا رنگ بدلنا شروع ہو جاتا ہے، اور جلد کا اوپری حصہ نیلا ارغوانی رنگ اختیار کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تیسری نشانی سانس کی بے ترتیبی ہے۔ یہ نشانی ایک واضح نشانی ہے۔ جب انسان کا سانس اکھڑنا شروع ہوتا ہے اور بے ترتیب ہوتا چلا جاتا ہے اور دھیرے دھیرے بجھ جاتا ہے۔ میڈیکل سائنس والے جانتے ہیں کہ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب رخصت ہونے والا لینے آنے والوں کو محسوس کرنے لگتا ہے اور دیکھنے لگتا ہے، تو ایسے موقع پر اس کے منہ سے کچھ ایسے الفاظ نکلتے ہیں جس سے سن کر ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اسے الوژن ہو رہی ہے۔ جسم جب کمزور اور لاغر ہوتا ہے تو الوژن بھی ہو سکتی ہے، مگر سکرات نہیں ہے، اور اہل علم اس بات کو اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ساری زندگی جسم کو خون پمپ کرنے والے دل کی دھڑکن موت سے کچھ دیر پہلے بے ترتیب ہو جاتی ہے، اور نبض اس قدر سست ہو جاتی ہے کہ اسے ہاتھ سے محسوس کرنا مشکل ہوتا ہے، اور یہ بہت بڑا اشارہ ہوتا ہے کہ جسمانی اعضاء اپنا وقت پورا کر چکے ہیں اور عن قریب بجھنے والے ہیں۔ جسم کا وقت جب ختم ہونے والا ہوتا ہے تو آنکھوں میں آنسو چمکتے ہیں اور جسم کا درجہ حرارت گر جاتا ہے اور دوبارہ بحال نہیں ہوتا۔ ایسے موقع پر اسے شدید پسینہ بھی آ سکتا ہے۔ ایسے موقع پر کمزور دل افراد اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ پاتے، تو انہیں چاہیے کہ مریض کے پاس نہ رہیں اور اس کے پاس ہرگز مت روئیں، کیونکہ جسم کے سماعت کی حس پوری طرح سے کام کر رہی ہوتی ہے، اور محبت کرنے والے اہل خانہ کو تکلیف میں دیکھنا بھی ایک تکلیف ہے۔ اسی لیے رخصت ہونے والے جسم کی روح کو اس تکلیف میں مبتلا نہ کریں اور اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں، اور ایسے موقع پر ختم ہونے والے جسم کو سخت ہاتھ مت لگائیں اور نرم ہاتھوں سے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیریں اور بار بار اس کی جگہ تبدیل نہ کریں، اور جتنا ممکن ہو اس کے لیے سکون فراہم کریں تاکہ اس پر یہ عمل آسان ہو سکے۔ کچھ لوگ ایسے وقت پر مریض کو کلمہ پڑھنے پر مجبور کرتے ہیں۔ اگر مریض مسلمان ہے تو ہرگز ایسا مت کریں، اور مریض کو مجبور کرنے کی بجائے آہستہ آواز میں اس کے قریب یہ کلمات ادا کر دیں تاکہ وہ سن سکیں، کیونکہ اس کی سماعت کی حس کام کر رہی ہوتی ہے۔ اور یاد رکھیں کہ بطور مسلمان وہ یہ کلمات اپنی زندگی میں ادا کر چکا ہے، اسی لیے اس موقع پر اگر وہ اپنی زبان کی کمزوری کی وجہ سے یہ کلمات ادا نہ کر سکے تو کوئی بات نہیں، اور ہرگز اسے گناہگار شمار مت کریں۔
اللہ تعالیٰ نے اس کی زبان سے یہ کلمات اس کی زندگی میں سن رکھے ہوتے ہیں، اور وہ بڑا ہی غفور الرحیم ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو موت سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں منظور و مقبول فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اپنے یوٹیوب چینل قاری الیاس ستاری آفیشیل کو سبسکرائب کیجیے۔ جزاک اللہ۔